لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. جادو کے متعلق بڑی تفصیل سے ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، پوری باضابطہ سیریز بھی ہو چکی ہے۔ تو جادو جس میں تنتر منتر سے کام لیا جاتا ہے، اس کا تعلق بھی صرف جنات ہی سے ہے۔ تنتر میں کچھ کام کیے جاتے ہیں اور منتر میں الفاظ پڑھے جاتے ہیں، تو اس لیے اس کو کہتے ہیں تنتر منتر۔ تو تنتر کیا ہے؟ یہ کام کا کرنا، کوئی فعل ہے، کوئی عمل ہے، اور منتر کچھ پڑھنا ہے۔ تو پڑھنا جس کے ہمراہ کچھ کام بھی کیا جاتا ہے، تو کام کے ساتھ ساتھ پڑھنا۔ اب جیسے نا الٹی سیدھی حرکتیں کرتے ہیں اور پھر ساتھ کچھ پڑھتے رہتے ہیں، جو کرتے ہیں وہ تنتر ہے اور جو پڑھتے ہیں وہ منتر ہے۔ اچھا، یہ سب بات جانتے ہیں کہ الفاظ میں تو بڑی قوت ہے۔ الفاظ ہی کے ذریعے سے کسی کو دوست یا دشمن بنایا جاتا ہے، الفاظ ہی کے ذریعے اچھائی یا برائی کی جاتی ہے، الفاظ ہی سے اسلام و کفر کا فرق بھی بیان ہوتا ہے۔ یہ کلمہ پڑھتا ہے آدمی اسلام میں داخل ہو جاتا ہے، جو نہیں پڑھتا وہ نہیں داخل ہوتا۔ تو الفاظ جو ہے نا بڑے طاقتور ہوتے ہیں۔ اچھا، جادو میں منتر کے ذریعے جنات کی تعریف اور توصیف اور بڑائی بیان کی جاتی ہے، ان کو وکیل و کارساز کہہ کر ان سے کام لیا جاتا ہے، ان سے امداد و اعانت کی خواہشات کا اظہار کیا جاتا ہے، جس سے پھر وہ قوی ہوتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ چیز ہیں۔ تو یہ جادو جی کی اصلیت جو ہے نا، وہ اس لحاظ سے علماء کہتے ہیں کہ دو قسم کی ہوتی ہے۔ ایک تو وہ جس میں چیز کی اصلیت نہیں بدلتی، اسے کہتے ہیں نظر بندی۔ نظر بندی سنا ہوگا آپ نے کبھی، نام نظر بندی۔ اس میں کچھ کا کچھ نظر آتا ہے اور خیال انسانی دھوکہ کھاتا ہے، جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں ہمیں پتہ چلتا ہے، سورہ طہٰ میں بھی آتا ہے اور دیگر صورتوں میں جہاں جادوگروں کا قصہ آتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سحر اعیون الناس، یعنی لوگوں کی نظر بندی کر دی، اور کہیں فرمایا یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا، لکڑیاں جو ہے نا یا جو بھی چیزیں رسیاں جو بھی انہوں نے پھینکی تھیں، وہ بجے جو ان کے جادو کی وجہ سے ایسے دوڑ بھاگ رہی تھی گویا سانپ ہو۔ تو در حقیقت وہ جو بھی کچھ انہوں نے پھینکا تھا وہ سانپ نہیں بن گیا تھا، بلکہ دیکھنے والوں کو سانپ نظر آتا تھا ان کا خیال میں۔ انہا تسع، انہا تسع، یخیل انہا تسع، تو خیال۔ اچھا، اسی طرح جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کیا گیا تھا تو آپ ایک کام کر لیتے تھے لیکن خیال ہوتا تھا کہ نہیں کیا، یا کام نہیں کرتے تھے تو خیال کرتے تھے کہ کر لیا۔ جادو کی ایک اور قسم ہے جس میں اصلیت بدل جاتی ہے، مثلا جادو کے زور سے کسی انسان کو کسی جانور کی شکل بنا لینا، جیسا کہ علماء اہل سنت اس کے قائل بھی ہیں۔ تفسیر کبیر میں امام رازی نے لکھا ہے کہ اہل سنت جادو کے وجود کے قائل ہیں اور یہ مانتے ہیں کہ جادوگر اپنے جادو کے ذریعے ہوا پر اڑ سکتے ہیں اور انسان کو بظاہر گدھا اور گدھے کو بظاہر انسان بھی بنا ڈالتے ہیں۔ تو اعجاز عیسوی وغیرہ جو کتاب تلسمات میں، بہت سے ایسے افعال و اعمال جو ہیں وہ علماء کہتے ہیں ہماری نظروں سے گزرے ہیں، جن کے ذریعے انسان کو بآسانی جانور بنانا لکھا ہوا ہے، واللہ اعلم۔ تو بہرحال اس کے قائل ہیں امام رازی، تفسیر کبیر میں اس کو نقل کرتے ہیں۔ اسی طرح علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ امام رازی نے یہاں پر لفظ بظاہر کہا ہے، جو اصل بات تھی وہ نہیں کہی، اور وہ یہ کہ جنات اصل چیز کو غائب کر دیتے ہیں اور خود دوسری چیز کی شکل میں متشکل ہو کر ظاہر ہو جاتے ہیں۔ تو اسی طرح جو ہے قاضی بیداوی کی بھی ایک عبارت ہمارے سامنے سے ہوتی ہے، گزرتی ہے کہ بھئی جادو سے مراد، اسے وہ مراد ہے جس کے حاصل کرنے میں تقرب شیطانی سے مدد چاہی جائے، کہ المراد بالسحر ما يستعان في تحصيله بالتقرب الى الشيطان مما لا يستقر به الانسان۔ اسی طرح علامہ بینائی نے حاشیہ بیضاوی میں لکھا ہے کہ جادو وہ ہے جو کسی حرام فعل یا قول کی مزاولت کی وجہ سے جو قوت و قدرت خرق عادت ہے حاصل ہو جاتی ہے۔ اب اگر ان میں کواکب کی پرستش ہو یا ان کی تاثیر کا اعتقاد ہو تو وہ کفر ہے۔ اسی طرح تفسیر نیشاپوری میں ہے وَمِنْهَا سِحْرٌ مَنْ يَسْتَعِيلُ بِالْأَرْوَاحِ الْأَرْضِيَّ وَهُوَ الْمُسَمَّى بِالْعَزَائِمِ وَالتَّسْخِيرِ الْجِنِّ،
یعنی کہنے کا مقصد ہے کہ اقسام سحر میں وہ ہیں جن میں زمینی روحوں سے مدد چاہی جاتی ہے، اس کا نام جو ہے وہ عزیمت اور تسخیر جن ہے۔ اسی طرح تفسیر عزیزی میں لکھا ہے کہ جادو تقرب شیطان اور اس کے توسل کو ماننا اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں نا، ان کی طرف جو ہے وہ رجحان اور اللہ تعالیٰ کو چھوڑ دینا۔ اسی طرح اور تفسیروں میں بھی اور باتیں لکھی بھی آتی ہیں کہ بھئی جادو تقرب شیطان سے حاصل ہوتا ہے، اور جادوگر ان کاموں کی نسبت ارواح خبیصہ و شیاطین و اسلام و کواکب کی طرف کرتے ہیں اور انہی کی تاثیر مانتے ہیں۔ امام فخر الدین رازی اپنی تفسیر کبیر میں جادو کی بہت سی قسمیں بتاتے ہیں۔ تو بہرحال ایک آیت کے ضمن میں وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا الشَّيَاطِينَ، یہ جادو کی انہوں نے ضمن میں 8 قسمیں لکھی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ بھئی ایک تو ہوتی ہے سحر بابل، اسی طرح وہ کہتے ہیں سحر کے ذریعے جن و شیطان کو مسخر کرنا، اسی طرح وہ کہتے ہیں بھئی سحر کے ذریعے نفوس مفارقہ بنی آدم کو اپنے تابع کرنا، اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ بھئی بعض ارواح جنیہ کے توسل سے کسی شخص کے خیال میں اپنا تصور بٹھائے، جسے آپ سمجھ لینا ہماری اردو ہندی میں نظری و خیال بندی کہتے ہیں، جیسا کہ فرعون کے معاملے میں جادوگروں نے کیا۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ بھئی ایک قسم ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں تعلیق الوہم، یعنی مطلوبہ صورت کا نقشہ پیش نظر رکھتے ہیں۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں ایک ہوتا ہے کہ بعض چیزوں کے خواص سے عجیب و غریب افعال صادر کرنا، ایک چیز کچھ ہے اور کچھ اس سے ایک ایسا عمل صادر ہو رہا ہے جو اس کی نیچر نہیں ہے۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں بھی ایک ہے مکر و حیلہ، یعنی عجیب آلات اور نادر اوزار کی مدد سے امور غیبیہ پیدا کرنا۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں شوبدہ بازی، یعنی ہاتھ کی چالاکیوں سے ترکیبیں دکھانا۔ اچھا، پھر وہ کہتے ہیں کہ جو میں نے 3 آخری قسمیں بیان کی ہیں کہ چیزوں کے خواص سے عجیب و غریب افعال صادر ہوں اور آلات کا استعمال کیا جائے، ہاتھوں سے تماشا دکھایا جائے، کھیل کیا جائے، وہ کہتے ہیں جب تک کوئی فاسد غرض سے ان سے متعلق نہ ہو تو یہ اقسام کفر و شرک میں نہیں آئیں گی، یہ 3۔ تو بہرحال انہوں نے بڑی تفصیل سے اس پہ بات کی ہے امام فخر الدین رازی نے تفسیر کبیر میں۔ تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ جن میں سے ایک قسم ستارہ پرستوں کا جادو ہے، یہ 7 سیارے کی نسبت اعتقاد رکھتے ہیں کہ بھلائی اور برائی انہی کے سبب سے ہوتی ہے، اسی لیے ان کی طرف خطاب کر کے مقررہ الفاظ پڑھتے ہیں اور انہی کی پرستش کرتے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں ایک قسم کی جادو یہ کہ جنات وغیرہ زمین والوں کی روحوں سے اعانت طلب کرتے ہیں، ان روحوں کے ساتھ بعض مخصوص الفاظ و اعمال سے تعلق پیدا کرتے ہیں، اسے سحر بالعزائم و تسخیر بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح علماء نے ایک اور فرق بھی بیان کیا، وہ کہتے ہیں آسیب زدہ اور مسحور، یہ 2 الگ الگ چیزیں ہیں، آسیب زدہ اور مسحور۔ آسیب زدہ پر تو جن خود مسلط ہو جاتا ہے، یہ اس کو کہتے ہیں آسیب زدہ، اور ایک چیز ہوتی ہے مسحور، یعنی جس کے اوپر سحر کیا جائے، یعنی عامل یا جادوگر افعال و الفاظ کے ذریعے مسلط کر دیتا ہے اس پر چیزیں۔ تو آسیب زدہ اور مسحور میں فرق ہے۔ تفسیر ابن جریر میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصال کے بعد ایک علاقہ ہے دومۃ الجندل، اس کا ذکر بھی آپ نے سنا ہوگا سیرت النبی کے دروس میں۔ تو وہاں ایک عورت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں آئی، اس نے حضرت عائشہ سے اپنا واقعہ بیان کیا کہ میرا شوہر مجھ سے ناراض ہو کر کہیں چلا گیا، میں نے ایک بڑھیا سے اس کا ذکر کیا، وہ بڑھیا دوسرے دن 2 کتے لے کر میرے پاس آئی۔ بڑی تفصیل سے واقعہ میں پہلے بھی آپ کو بیان کر چکا ہوں ایک درس میں، بہت عرصہ پہلے، شاید جادو کی سیریز کے ضمن میں۔ تو ایک پر خود سوار ہوئی، ایک پر مجھے سوار کیا، ہم دونوں بابل پہنچے، یہاں پہنچ کر 2 شخصوں کو دیکھا کہ زنجیروں سے جکڑے ہوئے لٹک رہے ہیں، وہ اصل میں دونوں جادوگر تھے۔ بڑھیا کے کہنے پر وہ کہتی ہے کہ میں نے ان دونوں جادوگروں سے جادو سیکھنے کی خواہش کا اظہار کیا، انہوں نے منع کیا، جب میں نہ مانی تو انہوں نے کہا اچھا ایسا کر، تو جا کے نا تنور میں پیشاب کر کے آ۔ میں گئی تو مجھے ڈر لگا اور بغیر پیشاب کیے واپس آ گئی۔ انہوں نے پوچھا تو نے کیا دیکھا، میں نے کہا کچھ نہیں دیکھا، انہوں نے کہا نہیں نہیں تو نے پیشاب ہی نہیں کیا، ابھی تیرا کچھ نہیں بگڑا، تیرا ایمان سلامت ہے، جادو نہیں سیکھ سکتی تو، لیکن میں نہ مانی تو پھر پیشاب کرنے کو کہا گیا،
پھر میں جا کر بغیر پیشاب کیے واپس آئی. انہوں نے پہلی والی بات, اب تیسری بار گئی پیشاب کیا تو دیکھا کہ ایک گھوڑے پر سوار منہ پر نقاب ڈالے آسمان پر ایک آدمی چڑھ گیا. میں نے واپس آ کر ان سے کہا تو انہوں نے کہا یہ تیرا ایمان تھا جو چلا گیا, یعنی اب تو بے ایمان ہو گئی ہے, اب جا تجھے جادو آ گیا ہے. میں نے گھر آ کر تجربہ کیا, یعنی ایک دانہ گھیو زمین پر ڈال کر کہا اگ جا تو فوراً اگ گیا. میں نے کہا بھائی اس کے اندر بال جیسے پنجابی میں کہتے ہیں یہ سٹا, تو سٹا جو ہوتا ہے نا وہ تو پیدا ہو جا تو ہو گیا. اچھا اسی طرح بال پیدا ہو گئے. میں نے کہا سوکھ جا سوکھ گئی. میں نے کہا آٹا بن جا آٹا بن گئی. میں نے کہا روٹی پک جا روٹی پک گئی. او الی آخر الحدیث جو ہے نا پوری تفصیل کے ساتھ میں آپ کے ساتھ سامنے پہلے وہ بیان کر چکا ہوں, چاہیں تو آپ وہ درج جا کر سن سکتے. تو بہرحال یہ ایک روایت ہمارے سامنے آتی ہے, تو اس کو تفسیر ابن جریر میں نقل کیا گیا. اچھا بعض مفسرین کہتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے زمانہ نبوت میں سیر و کہانت کی کتابیں اپنی کرسی کے نیچے دفن کرا دی تھیں تاکہ کسی کے ہاتھ نہ لگیں, اور بعض کہتے ہیں کہ حضرت سلیمان کے زمانہ ابتلا میں جنات نے لکھ کر دفن کرتی تھیں, اور سر وقت پر یہ لکھ دیا تھا کہ علمی خزانہ آصف بن برخیا کا جمع کیا ہوا ہے, جو حضرت سلیمان کے وزیر اعظم اور مشیر خاص اور بہت ہی اچھے دوست تھے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک علم دیا تھا جس کی بدولت آپ نے دیکھا سنا پڑھا کہ وہ بلقیس کا تخت اٹھا کر پلک جھپکنے میں لے آئے. اچھا پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد جنات نے نکال کر ان نسخوں کو شہرت دے دی, اسی وجہ سے یہود حضرت سلیمان کی نبوت کے منکر ہو گئے اور انہیں جادوگر کہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے اسی کا رد فرمایا ہے کہ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا الشَّيَاطِينَ, یہ جو سورہ بقرہ کی آیت ہے نا, کہ غرض وہ ان چیزوں کی اتباع میں پڑ گئے جو ان کے لیے شیطان نے شیاطین لے کر آئے تھے. تو غرض جادو قدیم زمانے سے چلا آ رہا ہے, قدیم الایام چیز ہے. تو اس پر قصہ ہاروت و ماروت جو ہے وہ بھی قرآن میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا ہاروت اور ماروت, وہ ان کو تنبیہ کرتے اور پھر وہ کہتے کہ نہیں نہیں ہمیں پھر بھی جادو سکھاؤ, تو وہ بڑا تفصیل سے قصہ ہے. پھر حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کے بارے میں بھی ہم نے دیکھا کہ وہ فرعون نے کہا کہ بھئی دیکھو ان ہادانی لساحرانی یریدانی ان یخرجاکم من ارضکم بسحرہما, کہ بھئی یہ دیکھو یہ دونوں جادوگر ہیں اپنے جادو کے زور سے تمہیں اپنی زمین سے نکالنا چاہتے. اچھا اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وہی بھیجی کہ ولا یفلح الساحر حیث اتا, یہ جادوگر جو ہے نا کہیں بھی جائیں کامیاب نہیں ہو سکتے, حق حق ہے یہ باطل ہے. تو مقصد یہ کہ اگر موسیٰ اور ہارون علیہ السلام جادوگر ہوتے تو اپنے مشن میں کامیاب ہرگز نہ ہوتے, کیونکہ وہ جادوگر نہیں تھے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں کامیابی بخشی. اسی طرح اسی وجہ سے کفار جو ہے نا انبیاء کو مسحور کہتے تھے کہ بھائی ان کے اوپر کوئی کسی نے جادو کر دیا ہے. اسی طرح سورۃ الفرقان میں اگر آپ دیکھیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا کہ انہوں نے کہ بھائی ان تتبعون الا رجلا مسحورا, ایسے آدمی کے پیچھے ہوئے ہو جس پر جادو کر دیا گیا ہے معاذ اللہ. اور سارے علیہ السلام کے لیے کہا گیا تھا کہ انما انت من المسحرین, تم پر تو کسی نے بھائی بڑا بھاری جادو کر دیا ہے, اس لیے انہوں نے مسحرین کہا لفظ استعمال کیا, او بڑا بھاری جادو کر دیا ہے. تو الحاصل کلام کیا ہے کہ سحر کی مختلف اقسام ہیں اور جنات جو ہے وہ ان کو استعمال کرتے ہیں, جادوگر اس کو استعمال کرتے ہیں, اس لیے جادوگر کافر اور واجب القتل ہے. وما علینا الا البلاغ.